السلام علیکم، واجد انفو پوائنٹ کے ساتھ میں ہوں محمد واجد۔ فرینڈز، پاکستان میں لوگ شاپنگ کرنے کے لیے مارکیٹ اور بازاروں کا رخ کرتے ہیں، لیکن اب یہ ٹرینڈ چینج ہوتا جا رہا ہے کیونکہ اب پاکستان میں بڑے بڑے شاپنگ مالز بن رہے ہیں اور لوگ ان شاپنگ مالز کی طرف رخ کرنے لگے ہیں۔ تو آج ہم اس ویڈیو میں پاکستان کے پانچ بڑے شاپنگ مالز کے بارے میں جانیں گے۔ نمبر ون، لکی ون شاپنگ مال۔ لکی ون شاپنگ مال پاکستان کی تاریخ کا سب سے بڑا شاپنگ مال ہے۔ یہ کراچی کے علاقے راشد مینار روڈ پر موجود ہے۔ لکی ون مال 34 لاکھ مربع فٹ کے رقبے پر بنایا گیا ہے۔ اس مال میں 28 فلورز ہیں۔ یہ مال اتنا بڑا ہے کہ اگر آپ سارا دن بھی اس میں گھومتے رہے تب بھی آپ اس کا مکمل وزٹ نہیں کر سکتے۔ اس شاپنگ مال میں بہت ساری سہولیات موجود ہیں، بشمول بے شمار برانڈنگ اور مقامی دکانیں، بچوں کے لیے پلے ایریا، ونڈر لینڈ اور فوڈ کورٹ موجود ہیں۔ نمبر ٹو، ایمپوریم مال۔ ایمپوریم پاکستان کے بہترین شاپنگ مال میں سے ایک ہے اور لاہور کا سب سے بڑا مال ہے۔ یہ مال 115 کنال کے رقبے پر پھیلا ہوا ہے۔ یہ جوہر ٹاؤن لاہور کے مرکز میں بنایا گیا ہے۔ اس مال کا جدید انفراسٹرکچر لوگوں کی توجہ کا مرکز ہے۔ اس میں پاکستان اور بیرون ملک کے بیشتر بڑے برانڈز شامل ہیں۔ اس مال میں بہت بڑی ملٹی پلیکس سینما موجود ہے، سپر مارٹ اور چلڈرن پلے ایریا بھی موجود ہے۔ ایمپوریم مال میں بہت اچھا فوڈ کورٹ موجود ہے جہاں 3000 سے زیادہ لوگوں کے لیے سٹنگ ارینجمنٹ ہے۔ نمبر تھری، ڈالمن مال۔ ڈالمن مال کراچی کے علاقے کلفٹن میں موجود ہے۔ اس مال کی بلڈنگ بہت خوبصورت ہے۔ ڈالمن مال 10 لاکھ مربع فٹ کے رقبے پر موجود ہے۔ یہ مال 2011 میں بنایا گیا۔ ڈالمن مال میں نیشنل اور انٹرنیشنل برانڈز کے آؤٹلیٹس موجود ہیں۔ ڈالمن مال شاپنگ، فوڈ پوائنٹس اور بچوں کی تفریح کا مجموعہ ہے۔ نمبر فور، سینٹورس مال۔ سینٹورس مال اسلام آباد کے سیکٹر F8 میں واقع ہے۔ یہ پاکستان کے سب سے بڑے شاپنگ مالز میں سے ایک ہے۔ سینٹورس مال کے 36 فلور ہیں اور اس کی پہلی 5 منزلوں پر شاپنگ مال ہے اور باقی کے فلورز پر بینکس اور آفیسز وغیرہ شامل ہیں۔ اس خوبصورت مال کی ٹرپل بلڈنگ اس کی خوبصورتی میں اور بھی اضافہ کرتی ہیں۔ اس مال میں نیشنل انٹرنیشنل برانڈز کی آؤٹلیٹس موجود ہیں اور اس کے علاوہ فوڈ کورٹ اور کافی شاپ بھی بنائے گئے ہیں۔ نمبر فائیو، گیگا مال۔ گیگا مال اسلام آباد کے DHA میں واقع ہے۔ گیگا مال پاکستان کے بڑے شاپنگ مالز میں سے ایک ہے۔ اس مال کی بلڈنگ بہت ہی خوبصورت بنائی گئی ہے۔ اس مال میں 150 سے زیادہ نیشنل اور انٹرنیشنل برانڈز کے آؤٹلیٹس موجود ہیں۔ یہ اسلام آباد کا بہترین شاپنگ مال ہے جو جگہ شہروں میں آسانی سے قابل رسائی ہے۔ اس مال کے ٹاپ فلورز پر ایک ریسٹورنٹ بنائے گئے ہیں۔ اس مال میں شاپنگ کے ساتھ ساتھ بچوں کی تفریح کے لیے جھولے بھی لگائے گئے ہیں۔ تو فرینڈز، ان شاپنگ مالز میں سے آپ کو کون سا شاپنگ مال پسند آیا ہے کمنٹس کر کے بتائیں۔ اللہ حافظ۔